بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم بھائی. آج ہم توڑی دانہ بنائیں گے بکروں کے لیے. سب سے پہلے توڑی ڈالیں گے. یہ توڑی ہے، توڑی کو دھو لیں گے. دوستوں چوڑی توڑی جب بھی ڈالیں اس کو اچھی طرح دھو لیں، اس میں کچرا بہت ہوتا ہے، مٹی بہت ہوتی ہے، میں تو پوری دھو لیتا ہوں پھر وہ بناتے ہیں. یہ کھال بنا لا، اس کو توڑی کے اوپر ڈالیں گے اچھی طرح نچوڑ کے. یہ ابھی کھل بنولا ڈال دیا ہے اوپر، توڑی کھل بنولا اور چوکر ڈالیں گے اوپر. چوکر اس کو بھائی اچھی طرح مکس کر لیں گے. یہ دیکھو مکس کر لیا بھائی، بکروں کے آگے آپ رکھیں گے. چیک کریں دوستوں کتنا شوق سے کھا رہے ہیں ماشاء اللہ. ٹھیک ہے دوستوں، ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دینا، مہربانی ہوگی. ماشاء اللہ انہوں نے ختم کر ہی دیا ہے تقریباً.